दूसरी जानिब सूरज गजब ढाने लगा, शहरियों को झुलसाने लगा। लाहौर का दर्जा हरारत 43 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। हबस के बायस शहरी पसीने से शराबूर। महकमे मौसमियात ने 1 जुलाई तक बर्दाश्त करने का कह दिया। 5 जुलाई तक बारिशों की पेशगोई। बारिशों का दूसरा स्पेल 6 से 16 जुलाई तक होगा। सूरज गजब ढाने लगा, शहरियों को झुलसाने लगा। लाहौर का दर्जा हरारत 43 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। हबस के बायस शहरी पसीने से शराबूर है। महकमे मौसमियात ने 1 जुलाई तक बर्दाश्त करने का कह दिया। 5 जुलाई तक बारिशों की पेशगोई। बारिशों का दूसरा स्पेल 6 से 16 जुलाई तक होगा। और यहाँ पर आपको बताएं कि माह जुल्हज का चांद देखने के लिए जोनल जोइते हलाल कमेटी पंजाब का इजलास ऐवान औकाफ डीजी मजहबी अमूर डॉक्टर ताहिर रजा बुखारी सदारत कर रहे हैं। इस हवाले से आपको बताएं कि मौलाना मोहम्मद आरिफ सियादवी, मौलाना शफीक अहमद पसरूरी की भी शिरकत, अल्लामा अफजल हैदरी, काजी तजवीदुद्दीन की भी शिरकत। मजीद अहवाल जान लेते हैं शाहिद सिप्रा से, जो कि इस वक्त जोनल जोइते हलाल कमेटी के इजलास में मौजूद हैं। जी शाहिद सिप्रा, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, माह जिलहज का चांद देखने के लिए जोनल रोयते हिलाल कमेटी का इजलास इस वक्त ऐवान औकाफ में जारी है, जिसकी सदारत डीजी मजहबी अमूर पंजाब डॉक्टर ताहिर रजा बुखारी कर रहे हैं। इसके साथ साथ कमेटी के मेंबरान, मुमताज़ आलम दीन और महकमा मौसमियात के नुमाइंदे इसमें शरीक हैं, ताकि न सिर्फ लाहौर शहर बल्कि पंजाब भर से चांद नज़र आने की शहादतें वसूल की जा सके। हमारे साथ इस वक्त डीजी मजहबी अमूर पंजाब डॉक्टर ताहिर रजा बुखारी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। बुखारी साहब, मुझे बताइएगा, आज महकमा मौसमियात तो कह रहा है कि मतला अबर आलूद रहेगा, कब तक चांद देखने का टाइम है और क्या तवक्को की जा रही है कि आज चांद की रोयत न सिर्फ लाहौर बल्कि पंजाब से कहीं से मिल जाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये माह जुल्हिज्जा का चांद हमारी इस्लामी तारीख़ में और बिलखुसूस हज के हवाले से उस मुनासबत से बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है और हमारी जो इस्लामी और दीनी इबादत हैं उनका बहुत ज़्यादा इन्हिसार चूँकि चांद की रोयत पर है। इस एतबार से आज हम यहाँ सारे इकट्ठे हैं और जोनल रोयत हिलाल कमेटी और पंजाब के मुक़्तदर उलमा और जो माहिरीन और हमारे मौसमियात के नुमाइंदगान वो भी यहाँ मौजूद हैं। महकमा मौसमियात की जो कैलकुलेशन है उसके मुताबिक, जैसा आपने आज ख़ुद भी बता दिया कि आज मतला जो है वो कदरे अबर आलूद है और वो अपनी जो कैलकुलेशन है उसके मुताबिक भी उनके यहाँ आज चांद नज़र आने के इम्कानात शायद कोई बहुत ज़्यादा ना हो, लेकिन जो इसका टाइम है आज नमाज के कोई 15 मिनट बाद तक हम यहाँ मौजूद रहेंगे और सही करेंगे, कोशिश करेंगे। उन्होंने कैमरा लगा दिया है, दूरबीन लगा दी है, उनकी कैलकुलेशन मौजूद है, माहिरीन मौजूद हैं, उलमा मौजूद हैं और सबसे बढ़कर ये कि आप लोग मौजूद हैं और आपके कैमरे मौजूद हैं, इसलिए कोई चीज़ इधर उधर तो हो नहीं सकती। तो चांद कल 1 जुल्हिज्जा हो या परसों हो, ये बहुत बरकतों वाला महीना है और इसका जो पहला अशरा है इसके हवाले से बहुत ज़्यादा फजीलत है। कुर्बानी करने वालों के लिए कुछ चीज़ें पसंदीदा हैं, मुस्तहब का दर्जा रखती हैं, उस एतबार से वो इसका ख्याल रखें और जिन्होंने कुर्बानी करनी है और फिर इस बाबरकत दिन पर वो कुर्बानी का गोश्त सारा फ्रीजर्स में न डालें। इस कुर्बानी की जो स्पिरिट और जो रूह है वो तो लोड शेडिंग उनको देख लेगी जो फ्रीजर में रखेंगे। मुझे ये बताइएगा कितना टाइम है? जिस तरह बताया जा रहा है कि 7:13 से लेकर 7:45 तक 28 मिनट आप इसको देखेंगे। और जो चांद की पैदाइश है वो कब हुई है, वो कितने घंटे का है, और वो भी 11 साढ़े 11 घंटे का बताया जा रहा है। कितने घंटे की पैदाइश पहले होनी चाहिए कि चांद नजर आने के इम्कानात रोशन होते हैं? मैं ज़ाहिर है ये बहुत ज़्यादा टेक्निकल बातें हैं और मैं इस टेक्निकलिटी में नहीं पढ़ना चाहता। मतलब जो इसका बहुत वाज़ेह है कि चांद की रोयत हो तो फिर इसका ऐलान हो। इसकी विलादत या इसकी पैदाइश पर ये अमर जो है इसका ऐलान या इजहार मुमकिन नहीं हो सकता। तो चांद की रोयत हो और फिर शहादत मौजूद हो तो फिर आप भी लाहौर के इस अजीम दीनी और इंतज़ामी मरकज़ की सबसे बुलंद तर छत पर हम मौजूद हैं और अगर चांद निकला और चढ़ा तो फिर दुनिया खुद ही देखेगी। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे डीजी मजहबी अमूर पंजाब डॉक्टर ताहिर रजा बुखारी। जिस तरह उन्होंने बताया है कि बेसिकली चांद नज़र आने का मकसद यही है कि उसकी रोयत कहीं से मसूल हो, और दूसरी जानिब महकमा मौसमियात की जानिब से जिस तरह बताया गया है कि चांद की पैदाइश जो है वो 11 साढ़े 11 घंटे की हो चुकी है, लेकिन अमूमी तौर पर यह होता है कि 22-23 घंटे पहले अगर पैदाइश हो तो चांद नज़र आने के रोशन इम्कानात होते हैं, लेकिन यहाँ एज भी कम है और दूसरी जानिब चूँकि वेदर भी अबर आलूद है तो शहर लाहौर में चांद नज़र आने के इम्कानात बहुत कम हैं। चांद नज़र आने के इम्कानात बहुत कम हैं। शाहिद सिप्रा, आपका बहुत शुक्रिया।
کہ نان فائلر سے بھاری ٹیکسز وصولی کا فیصلہ کیا گیا ہے، جبکہ گاڑیوں کی رجسٹریشن اور ٹرانسفر کے ود ہولڈنگ ٹیکس پر 200% اضافی ٹیکس عائد کیا جائے گا۔ نان فائلرز کی 850 سے 3000 سی سی تک کی گاڑیوں پر ود ہولڈنگ ٹیکس شامل ہے۔ 1 جولائی سے پنجاب بھر میں نان فائلر سے ود ہولڈنگ ٹیکس کی وصولی ہوگی، جبکہ 850 سی سی گاڑی کا ود ہولڈنگ ٹیکس 10 سے بڑھا کر 30,000 کر دیا گیا ہے۔ مزید احوال جان لیتے ہیں علی ساہی سے۔ جی علی، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، نان فائلرز کے لیے بری خبر ہے۔ حکومت کی جانب سے فائنانس بل آج منظور کیا گیا ہے، جس کے بعد ایکسائز حکام کا کہنا ہے کہ اگلے مالی سال سے جو بھی گاڑیاں رجسٹرڈ اور ٹرانسفر ہوں گی اس میں نان فائلرز پر بھاری ٹیکس عائد کیا جائے گا۔ گاڑیوں کی رجسٹریشن اور ٹرانسفر کے وقت جو تمام شہری ہیں جو گاڑی رجسٹر کرائیں گے، 800 سی سی سے لے کر 850 سی سی گاڑیوں پر 10,000 سے بڑھا کر 30,000 ود ہولڈنگ ٹیکس کر دیا گیا ہے، اور اسی طرح تمام جو کیٹیگریز ہیں ان پر 200% اضافی ود ہولڈنگ ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ 3,000 سے لے کر اس سے اوپر جو کیٹیگری ہوگی اس سے 5 لاکھ سے بڑھا کے 15 لاکھ ود ہولڈنگ ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ محکمہ ایکسائز کی جانب سے تمام جو گراف ہے وہ تیار کر لیا گیا ہے۔ جو ہی 1 جولائی کے بعد جو بھی گاڑی نان فائلرز کی جانب سے رجسٹرڈ کروائی جائے گی یا ٹرانسفر کروائی جائے گی یا جو بھی اس پہ ٹرانزیکشن ہوگی تو ود ہولڈنگ ٹیکس جو ہے اس میں 200% اضافہ کیا گیا ہے۔ ایکسائز حکام کا کہنا ہے کہ حکومت کی جانب سے جو ہی نوٹیفیکیشن موصول ہوگا اس کے مطابق تمام جو ایسو مطابق گراف بھی تیار کر لیے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے علی ساہی، آپ کا بہت شکریہ۔ آپ کو بتائیں کہ نان فائلر سے بھاری ٹیکسز وصولی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ گاڑیوں کی رجسٹریشن اور ٹرانسفر کے ود ہولڈنگ ٹیکس پر 200% اضافہ کیا گیا ہے۔ نان فائلرز کے 850 سے 3000 سی سی تک کی گاڑیوں پر ود ہولڈنگ ٹیکس شامل کیا گیا ہے۔ 1 جولائی سے پنجاب بھر میں نان فائلر سے ود ہولڈنگ ٹیکس کی وصولی ہوگی۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ میڈیکل یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز کی تقرری کی تیاری کر لی گئی ہے۔ 1 جولائی سے وائس چانسلرز کی تقرری کے لیے انٹرویو شروع کیے جائیں گے، جبکہ کنگ ایڈورڈ فاطمہ جناح UHS کے وائس چانسلرز کی تقرری ہوگی۔ فیصل آباد اور راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی کے وائس چانسلرز کا تقرر کیا جائے گا۔ دیگر تقرریوں کے حوالے سے تفصیلات جان لیتے ہیں زاہد چودھری سے۔ جی زاہد چودھری، آگاہ کیجیے گا۔ جی، لاہور سمیت صوبے بھر کی 5 میڈیکل یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز کی تقرری کا جو عمل ہے وہ 1 جولائی سے اس کا آغاز کیا جا رہا ہے، اور سابق چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ریٹائرڈ تصدق جیلانی کی سربراہی میں قائم جو سرچ کمیٹی ہے، جس میں سیکریٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر، اس کے ساتھ ساتھ پروفیسر ڈاکٹر عیس محمد، ڈاکٹر عمر سیف اور پروفیسر ڈاکٹر معظم نذیر تارڑ جو ہیں وہ اس سرچ کمیٹی کے رکن ہیں۔ یہ 5 رکنی سرچ کمیٹی کی جانب سے جو امیدوار ہیں ان کو 1 سے انٹرویوز کے کال لیٹرز جو ہیں وہ جاری کر دیے گئے ہیں۔ مجموعی طور پر 58 سے زائد جو امیدوار ہیں ان کو اب تک کال لیٹرز جا چکے ہیں۔ اس میں کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی، فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی، یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز، فیصل آباد اور راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹیز شامل ہیں۔ ان 5 میڈیکل یونیورسٹیز کے جو موجودہ وائس چانسلرز تھے ان کی آئندہ ماہ جو ہے وہ تمام کی جو 4 سالہ مدت ہے وہ ختم ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے نئی تقرری جو ہے اس کا پروسیس شروع کیا گیا ہے۔ سرچ کمیٹی کی جانب سے ہر یونیورسٹی کے لیے 3 نام جو ہیں وہ فائنل کیے جائیں گے، اور ترجیح بنیادوں پہ 1، 2، 3 نمبرز کے اوپر جو ہے وہ ان کی جو ہے وہ سلیکشن کی سفارش کی جائے گی، اور یہ 3 نام ہر یونیورسٹی کے لیے جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھجوائے جائیں گے، جس کے مطابق جو ہے وہ تقرری عمل میں لائی جائے گی۔ ٹھیک ہے زاہد چودھری، آپ کا بہت شکریہ۔ شہر میں پولیو ورکر سے بدتمیزی کے 2 مختلف واقعات گجرپورہ اور مزنگ کے علاقوں میں یہ واقعات پیش آئے۔ گجرپورہ کے علاقے کرول انڈر پاس کے قریب پہلا واقعہ پیش آیا، جبکہ عمر بٹ نامی ملزم نے پولیو ورکر رخسانہ سے دست درازی کی۔ مزید احوال جان لیتے ہیں اسرار خان سے۔ جی اسرار، آگاہ کیجیے گا۔ جی، شہر لاہور میں پولیو مہم کے دوران پولیو ورکرز کے ساتھ بدتمیزی، دست درازی اور سنگین نتائج کی دھمکیاں دینے کے 2 مختلف واقعات سامنے آئے ہیں۔ یہ واقعات گجرپورہ اور مزنگ کے علاقوں میں پیش آئے۔ پہلا واقعہ گجرپورہ کے علاقہ کرول انڈر پاس کے قریب پیش آیا، جہاں عمر بٹ نامی ملزم نے پولیو ورکر رخسانہ سے دست درازی کی اور پولیو ٹیم کو سنگین نتائج کی دھمکیاں دی۔ دوسرا واقعہ مزنگ کے علاقہ بہاول شیر روڈ پر پیش آیا، جہاں علی نامی ملزم نے پولیو ورکر رابعہ شکیل کے ساتھ بدتمیزی کی۔ گجرپورہ اور مزنگ پولیس نے دونوں واقعات کے مقدمات درج کر لیے۔ مقدمات میں کار سرکار میں مداخلت، لڑائی جھگڑے اور سنگین نتائج کی دھمکیاں دینے کی دفعات شامل کی گئی ہیں۔ جی ٹھیک ہے اسرار خان، آپ کا بہت شکریہ۔
दूसरी जानिब लेस्को ने अलफतेह स्टोर डिफेंस की बिजली मुनक़ता कर दी। 1,50,00,000 रुपए की अदम अदायगी पर अलफतेह स्टोर का कनेक्शन मुनक़ता किया गया है। मुकर्रर तारीख गुजरने के बावजूद अदम अदायगी पर बिजली काटी गई। बिलों की अदायगी पर कनेक्शन बहाल होगा। लेस्को हुकाम का ये मौक़िफ़ सामने आया है। लेस्को ने अलफतेह स्टोर डिफेंस की बिजली मुनक़ता कर दी। 1,50,00,000 रुपए की अदम अदायगी पर अलफतेह स्टोर का कनेक्शन मुनक़ता किया गया है। मुकर्रर तारीख गुजरने के बावजूद अदम अदायगी पर यह बिजली काटी गई है, जबकि लेस्को हुकाम का इस हवाले से कहना था बिलों की अदायगी पर कनेक्शन बहाल होगा। 1,50,00,000 रुपए की अदम अदायगी पर अलफतेह स्टोर का कनेक्शन मुनक़ते किया गया है। मुकर्रर तारीख गुजरने के बावजूद अदम अदायगी पर बिजली काटी गई है, जबकि लेस्को ने अलफतेह स्टोर डिफेंस की बिजली मुनक़ता की है। 1,50,00,000 रुपए की अदम अदायगी पर अलफतेह स्टोर का कनेक्शन मुनक़ता किया गया है। मज़ीद अहवाल जान लेते हैं शाहिद सिपरा से। शाहिद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की जानिब से रिकवरी मुहिम शुरू की गई है, जिसके तहत डिफेंस में अलफतेह डिपार्टमेंटल स्टोर का कनेक्शन मुनक़ता किया गया है। अलफतेह स्टोर के ज़िम्मे 1,50,00,000 रुपए का बिल वाजिबुल अदा था, तहम मुकर्रर तारीख पर जमा न होने की वजह से ये कनेक्शन मुनक़ता किया गया है। लेस्को हुकाम के मुताबिक अलफतेह स्टोर इंतजामिया की जानिब से जब तक बिल सबमिट नहीं करवाया जाता तब तक बिजली की फराहमी है उसको बहाल नहीं किया जाएगा। जी ठीक है शाहिद सिपरा, आपका बहुत शुक्रिया। लेस्को ने अलफतेह स्टोर डिफेंस की बिजली मुनक़ता कर दी है। 1,50,00,000 रुपए की अदम अदायगी पर अलफतेह स्टोर का कनेक्शन मुनक़ता किया गया है। मुकर्रर तारीख गुजरने के बावजूद अदम अदायगी पर बिजली काटी गई। लेस्को हुकाम का इस हवाले से कहना था कि बिलों की अदायगी पर कनेक्शन बहाल किया जाएगा। 1,50,00,000 रुपए की अदम अदायगी पर अलफतेह स्टोर का कनेक्शन मुनक़ता किया गया है। मुकर्रर तारीख गुजरने के बावजूद अदम अदायगी पर यह बिजली काटी गई है। लेस्को ने अलफतेह स्टोर डिफेंस की बिजली मुनक़ता की है। 1,50,00,000 रुपए की अदम अदायगी पर अलफतेह स्टोर का कनेक्शन मुनक़ता किया गया है। बिलों की अदायगी पर कनेक्शन बहाल किया जाएगा। ज़मीन का तनाज़ा शहरी पर मुनशियात का झूठा मुकदमा दर्ज करने पर SHO हरबंसपुरा गिरफ्तार कर लिए गए हैं, जबकि DIG ऑपरेशंस का SHO को गिरफ्तार करके पर्चा दर्ज करने का हुक्म दिया गया है। SSP इन्वेस्टिगेशन की इंक्वायरी में SHO हरबंसपुरा पर कसूरवार साबित हुए। मज़ीद अहवाल जान लेते हैं इरफान मलिक से। जी इरफान, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, आपको बताएं ये मुहय्युद्दीन नामी एक शहरी था और इसकी 4 एकड़ अराज़ी को डिफेंस में बाअसर अफराद जो थे वो हथियाना चाहते थे, और इसी वजह से जब ये शहरी की जानिब से वो 4 एकड़ ज़मीन ना दी गई तो उन्होंने SHO हरबंसपुरा के साथ जो मिली भगत की और 17 लाख रुपये मुबैना तौर पे SHO को दिए, जिस पे उसने उन शहरी मुहय्युद्दीन के ख़िलाफ़ झूठा मुकदमा मंशियात का दर्ज कर दिया। वो शहरी ने जब अपनी ज़मानत कराई उसके बाद उसने SSP इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर को अपनी दरख्वास्त दी कि उसके ऊपर झूठा मुकदमा दर्ज किया गया है, और इसकी इंक्वायरी जब पुलिस के आला अफसरान की जानिब से की गई तो ये बात साबित हुई कि ये मुकदमा झूठा था और SHO ने 17 लाख रुपया लेकर ये मुकदमा दर्ज किया था। उसकी रिपोर्ट के ऊपर DIG ऑपरेशन सुहेल चौधरी की जानिब से आज अहकाम जारी किए गए कि SHO सफदर सज्जाद जो हरबंसपुरा में तैनात थे इनको फौरी तौर पर मुअत्तल किया जाए और उसके बाद इनको गिरफ्तार कर लिया गया है। इसमें आपको बताएं कि इस पर पुलिस की जानिब से मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और शहरी जिसकी 4 एकड़ राजी थी उसकी ज़मीन के ऊपर भी बाअसर अफराद ने कब्जा कर लिया, और पुलिस हुकाम का कहना है कि उसकी दादरसी के लिए भी इक़दाम किए जा रहे हैं। जी इक़दाम किए जा रहे हैं। इरफान मलिक, आपका बहुत शुक्रिया। पेफ स्कूलों में बच्चों की जाली इनरोलमेंट का इंकशाफ हुआ है। पेफ इंतजामिया ने बेफाम की तस्दीक के लिए नादरा हेडक्वार्टर से रजू कर लिया। MD पेफ असद नईम के अहकामात पर नादरा के जनरल मैनेजर को मरासला जारी किया गया है। गरीब बच्चों के बेफाम की तस्दीक और फ्राहमी में आसानी पैदा की जाए। मरासले में कहा गया है कि वालिदैन को बेफाम के हसूल के लिए मुश्किलात का सामना है। मरासले में मुतलका यूनियन काउंसिल के पैदाइशी सर्टिफिकेट पॉलिसी में नरमी की दरख्वास्त की गई है। दूसरी जानिब कस्टम्स इंटेलिजेंस का रेलवे स्टेशन पर छापा। शाह हुसैन एक्सप्रेस पर कराची से स्मगल कपड़े की भारी खेप बरामद कर ली। मजीद अहवाल जान लेते हैं रिजवान नकवी से। जी रिजवान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, कस्टम्स इंटेलिजेंस की टीम ने शाह हुसैन एक्सप्रेस के जरिए कराची से स्मगल शुदा कपड़ा लाहौर मुंतकिल करने की कोशिश नाकाम बना दी है। कस्टम्स इंटेलिजेंस की टीम ने शाह हुसैन एक्सप्रेस की बोगियों से स्मगल शुदा 4 टन कपड़ा है, जिसकी मालियत कस्टम्स इंटेलिजेंस हुकाम के मुताबिक 1 करोड़ रुपए से जायद बताई जा रही है। ये कपड़ा बरामद करके अपने वेयर हाउस में मुंतकिल कर दिया है। एडिशनल डायरेक्टर कस्टम्स इंटेलिजेंस हसन फरीद की हदायत पे ये कार्रवाई की गई है। सुपरिटेंडेंट मोहम्मद अनवर, इंस्पेक्टर गुलजार भट्टी, अल्लाह देता और राशिद दैदी कस्टम्स की छापामार टीम में शामिल थे। कस्टम्स इंटेलिजेंस ने ये कपड़ा बेहक्के सरकार जब्त करके कपड़ा भिजवाने वाली पार्टी से मुतल्लिक तहकीकात शुरू कर दी हैं। जी तहकीकात शुरू कर दी हैं। रिजवान नकवी, आपका बहुत शुक्रिया।
FBR کے ٹیکس دفاتر کے پاس ہزاروں آڈٹ کیسز نپٹانے کے لیے صرف ایک روز سال 2016 کے ٹائم بارڈ کیسز نپٹانے کے لیے FBR کی ٹیمیں متحرک ہوگی۔ FBR کے ٹیکس دفاتر میں 5000 سے زائد ٹائم بارڈ کیسز زیر التوا ہیں۔ FBR کی ٹیمیں 30 جون کے بعد ٹائم بارڈ کیسز پر کارروائی نہیں کر سکیں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف کی مقتول مجاہد علی کے گھر آمد، اہل خانہ سے اظہار افسوس کرتے ہوئے بولے کہ ان ملزموں کو مثال بنا دینا چاہیے۔ قصور کی زینب کو اسٹڈی کیس بنا کر ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے ریسرچ کروا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز شریف کی شادرہ کے مقتول مجاہد علی کے والد لیاقت علی اور اہل خانہ سے تعزیت کرتے ہوئے فاتحہ خوانی کی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ملزمان کے خلاف بلا امتیاز کارروائی ہوگی۔ حمزہ شہباز نے متاثرہ خاندان کو 30 لاکھ روپے کی مالی معاونت کا چیک دیا۔ حمزہ شہباز نے کہا کہ جرائم بڑھ رہے ہیں، پولیس کی استعداد کار کو بڑھانا ہے۔ جب پولیس میں سفارش پر بھرتی ہوگی تو کیسے معلوم ہوگا کہ ہم پروفیشنلزم لا رہے ہیں۔ جرائم بڑھ رہے ہیں، ہمیں اپنا جو ہے وہ اس کے لیے کیپیسٹی بلڈنگ بھی پولیس کی کرنی ہے، اور ساتھ ساتھ قانون پر عمل درآمد کرا کے ایسے مجرموں کو معاشرے میں مثال بنانا ہے۔ یہی ہمارا چیلنج ہے، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ ہماری پولیٹیکل ول ہے کہ ہم نے لا قانونیت کا کلا کما کرنا ہے۔ حمزہ شہباز نے کہا کہ پونے 4 سال سے سیف سٹی کے 36% کیمرے خراب پڑے رہے، نیا پاکستان والوں نے پرانا پاکستان بھی برباد کر دیا۔ ابھی آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں۔ DG مذہبی امور پنجاب ڈاکٹر طاہر رضا بخاری میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ مولانا عبدالرحمان رئیس التبلیغ بادشاہی مسجد، مولانا قاری فتح محمد راشدی صوبائی خطیب اوقاف پنجاب، مفتی محمد شفیق ڈسٹرکٹ خطیب اوقاف لاہور، مفتی مسعود الرحمان ڈسٹرکٹ خطیب، زاہد ملک صاحب محکمہ موسمیات، محمد شکیل صاحب محکمہ موسمیات، مفتی محمد احمد خان جو وفاقی وزارت مذہبی امور اس کی یہاں نمائندگی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے بہت سینئر ممبر جو اتحاد بین المسلمین کے حوالے سے اور اپنے مکتبہ فکر کی ایک معتبر شخصیت رانا محمد شفیق خان پسروری صاحب اور دیگر عمائدین یہاں موجود ہیں۔ ہمارے محکمہ اوقاف کے ڈپٹی ڈائریکٹر مذہبی امور سمیت جو ہمارا شعبہ تعلقات عامہ ہے اس کے نمائندگان یہاں موجود ہیں، اور میڈیا اور مختلف جو میڈیا ہاؤسز ہیں ان کے نمائندگان یہاں موجود ہیں۔ ہمارے ڈائریکٹر موسمیات ان کے مطابق آج لاہور کے اندر اور اس کے گرد و نواح میں چاند کی رویت کا جو امکان ہو سکتا تھا وہ 7:45 تھا، اور چاند کی جو آج رویت کا امکان تھا اس پورے خطے کے اندر وہ ان کے مطابق موسمیات کے مطابق محکمہ موسمیات کے مطابق آج نہ ہونے کے برابر تھا۔ لیکن اس کے باوجود جو چاند کو دیکھنے کی صحیح اور کوشش ہے یہ انتظامی طور پر بھی اور دینی طور پر بھی ہمارے فرائض میں شامل ہے۔ اس وقت نہ صرف پنجاب بلکہ ملک بھر میں تمام ڈسٹرکٹ، ڈویژنل اور صوبائی صدر مقامات کے علاوہ اس وقت ہماری مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس کراچی کے اندر جاری ہے، جس کی صدارت ہمارے بھائی مولانا سید محمد عبدالخبیر آزاد وہ کر رہے ہیں، اور آپ لوگ اس امر سے بھی بخوبی آگاہ ہیں کہ چاند کی رویت اور عدم رویت کا حتمی اعلان ہمیشہ مرکزی رویت ہلال کمیٹی وہ کرتی ہے، اور نوکنڈی جو ہے وہ آج آخری مقام ہے جو جہاں چاند کی رویت کے حوالے سے جو آخری وقت ہے وہ 8:26 ہے۔ تو جو مرکزی رویت ہلال کمیٹی ہوتی ہے اس نے پورے پاکستان میں جو اسپارکو اور موسمیات کی آبزرویٹریز ہیں ان کے ساتھ ان کا پورا رابطہ ہوتا ہے، کنیکشن ہوتا ہے، تو اس سارے فیڈ بیک کے بعد انہوں نے حتمی اپنا اعلان کرنا ہوتا ہے۔ آج یہاں جو صوبائی اور زونل رویت ہلال کمیٹی پنجاب کا اجلاس اس وقت یہاں جو جاری ہے وہ اس اعتبار سے اب اختتام کی طرف ہے کہ یہاں چاند دیکھنے کا یا رویت کا امکان 7:26 تھا، 7:45 تھا، تو وہ وقت چونکہ پورا ہو چکا ہے، اس لیے میں کمیٹی کے تمام ممبران ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، جو میڈیا پرسنز یہاں تشریف لائے ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ یکم ذوالحجہ کل ہو یا پرسوں ہو، لیکن اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہ دعا ہے کہ آنے والا مہینہ یہ بہت بابرکت مہینہ ہے، اپنی عزتوں، عظمتوں، برکتوں اور فضیلتوں کے ساتھ یہ سایہ فگن ہو۔ بالخصوص اس کا پہلا عشرہ جو ہے اس کی جو برکتیں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، اس کی عبادات سے اللہ تعالی ہمیں مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس ماہ مبارک کے اندر جو اہم عادت ہے حج کی، قربانی کی،
اور پھر عید الاضحیٰ ہے. یہ ساری چیزیں اللہ تعالی ہم نے اس کی برکات، اس سے استفادہ اور اس سے کما حق ہو مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے. یہ خطہ جو ہے یہ امن کا، محبت کا اور استحکام اللہ تعالیٰ اس کو عطا کرے. اور بالخصوص یہاں دوبارہ سے جو کووڈ اور اس طرح کی دیگر جو امراض اور جو چیزیں یہاں سر اٹھا رہی ہیں، اللہ تعالیٰ اس خطے کو اس سے بطور خاص محفوظ رکھے. میں حضرت مفتی صاحب سے استدعا کرتا ہوں کہ دعا فرمائیں. آپ اپنی سطح پہ، ہماری سطح پہ میں نے جیسا کہ کہا آپ کے علم میں بھی لایا، اور ہمارے ڈائریکٹر موسمیات یہاں موجود ہیں کہ ہمیں یہاں پہ چاند نظر آنے کی کوئی اطلاع موصول نہیں. دعا فرمائیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد مبارک وسلم. مولا کریم آنے والے ماہ مقدس کو ملک پاکستان کے لیے، امت مسلمہ کے لیے باعث خیر و برکت فرما. حجاج اعظام کی سعی کو، عبادات کو قبول فرما. ملک پاکستان کی خیر فرما اور ان مشکل حالات میں اپنی دستگیری فرما. الہ العالمین معاشی استحکام عطا فرما اور اپنے فضل و کرم سے اپنے کرم کا سایہ فگن فرما. وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم. بہت شکریہ. ڈی جی مذہبی امور پنجاب ڈاکٹر طاہر رضا بخاری گفتگو کر رہے تھے. شہر میں ذوالحج کا چاند نظر نہیں آیا، جبکہ حتمی فیصلہ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کرے گی. ڈی سی نے 6 پرائیویٹ تھیٹر ہالز کو رات 11 بجے کے بعد ڈرامہ کرنے سے روک دیا. چیئرمین آرٹسٹ پروڈیوسر تھیٹر ایسوسی ایشن کی وزیر اعلیٰ سے تھیٹر کھولنے کی اپیل. مزید احوال جان لیتے ہیں زین مدنی سے. جی زین، آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، ڈی سی لاہور نے شہر لاہور کے 6 نجی تھیٹرز کو جو ہے وہ رات 11 بجے کے بعد ڈرامے نمائش پذیر کرنے سے روک دیا ہے، اور کہا گیا ہے سختی سے کہ جو بھی تھیٹر ڈرامہ ہے وہ رات 8 بجے سے 11 بجے تک جو ہے وہ اس کی نمائش کی جائے. 11 بجے کے بعد کوئی بھی تھیٹر ڈرامہ جو ہے وہ نمائش پذیر نہیں ہوگا. جس پر چیئرمین پنجاب تھیٹر پروڈیوسر آرٹسٹ ایسوسی ایشن کیسر صلاح اللہ خان نے جو ہے وہ وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز شریف سے اپیل کی ہے کہ فنکاروں اور تکنیک کاروں کو بے روزگار ہونے سے بچایا جائے، کیونکہ 8 سے 11 کے جو ڈرامہ اوقات ہیں ان میں وہ ڈرامہ نہیں کر سکتے. جی ٹھیک ہے زین مدنی، آپ کا بہت شکریہ. چغتائی لیب کی ایک اور بڑی کامیابی، کالج آف امریکن پیتھولوجسٹ نے ایکریڈیشن کے لیے تجویز کر دیا. عالمی ماہرین نے 2 دن کے معائنے کے بعد چغتائی لیب کو کیب کی منظوری کے لیے تجویز کیا ہے. چغتائی لیب پاکستان کی معروف تشخیصی لیب ہے جو ریڈیالوجی سروسز کے تحت ایک جامع تشخیصی سہولت فراہم کرتی ہے. تحقیق کی دنیا میں چغتائی لیب نے کامیابی کی ایک اور منزل عبور کر لی ہے. کالج آف امریکن پیتھولوجسٹ نے چغتائی لیب کو ایکریڈیشن کے لیے تجویز کیا. عالمی ماہرین نے 2 دن کے معائنہ کے بعد چغتائی لیب کو کیب کی منظوری کے لیے تجویز کیا. چغتائی لیب کی جانب سے اس موقع پر تشکر کا اظہار کیا گیا ہے. کالج آف امریکن پیتھولوجسٹ پر مبنی ڈاکٹرز کی تنظیم ہے جس میں تقریباً 18,000 سے زائد بورڈ سے تصدیق شدہ پیتھولوجسٹ شامل ہیں. یہ پیتھولوجی اور لیبارٹری میڈیسن میں بہترین طریقوں کو فروغ دیتے ہوئے عوام کی خدمت میں مگن ہیں. اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے یہ فی الوقت اتنا ہی.